In this video, we will discuss Islamic studies CSS syllabus, and today our topic is concept of governance and its applications in the light of Qur’an and Sunnah and Fiqh. So, Qur’an, Sunnah or Fiqh ki roshni mein jo Islamic tarz-e hukmrani hai, uska tasavvur kya hai aur uski applications kya hai, uska itlaq kya hai. Islamic governance is deeply rooted in the teachings of the Qur’an, the Sunnah, the practices and saying of Prophet Muhammad, peace be upon him, and the principles of Fiqh. So this framework provides guidance on how leaders should govern with justice, integrity and a focus on the welfare of society. So Islami hukmrani ka jo nizam hai wo Quran, Sunnat aur Fiqh ki talimat ke upar hai. Ye framework jo hai wo is baat ki rehnumai karta hai ki rehnumaon ko insaaf, diyanadari aur muashre ki falah behbood ko maddenazar rakhte hue jo hai wo hukmrani karni chahiye aur wo kis tarah se in principles ko follow karke hukmrani kar sakte hain. So Islamic governance jo hum dekhenge iska introduction. So Islamic jo hukmrani hai isse murad ye hai ki jo awami amur hain unko Quran aur Sunnat ki talimat ke mutabik jo hai wo banaya jaye, aur is tarah se jo goal of Islamic governance hai to iska maqsad kya hona chahiye, justice ko ensure karna, masawat ko ensure karna, and the well-being of the entire community aur puri jo yani ke qaum hai uski falah behbood ke liye kaam karna. Then governance is a trust. So in Islam, governance is viewed as a trust given by Allah. Leaders are entrusted with the responsibility to govern in a way that benefits society and adheres to the teaching of Islam. So this concept is based on the Quranic verses, Surah An-Nisa. Indeed, Allah commands you to render trust to whom they are due, and when you judge between people, to judge with justice. तो जो इस्लाम के अंदर हुक्मरानी है उसको अल्लाह ताला की तरफ से दी गई अमानत समझा जाता है, रहनुमाओं को माशरे की भलाई के लिए इस्लाम की तालीमात के मुताबिक जो है वो हुक्मरानी करने का फर्ज सौंपा जाता है, और इसे तसव्वुर की बुनियाद जो है वो कुरान इस आयत से कुरान की इस आयत पर है कि बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि अमानतें उनके हकदारों को अदा करो, और जब लोगों के दरमियान फैसला करो तो इंसाफ से फैसला करो. तो इसका मतलब ये है कि जो हुक्मरान इंसाफ और दयानतदारी है इसके साथ की जानी चाहिए. देन पर्पस ऑफ द इस्लामिक गवर्नेंस, इस्लामिक गवर्नेंस क्या जो है वो मकासद क्या होंगे. तो इस्लामी हुक्मरानी का जो बुनियादी मकसद है वो इंसाफ कायम करना होता है, इंसानी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना होता है, और शहरियों के की फलाह बहबूद के लिए काम करना होता है. तो ये सिर्फ एक सियासी निज़ाम नहीं होता, बल्कि ये रहनुमाओं की अखलाकी और शरई तौर पर जिम्मेदारी होती है कि वो माशरे की जरूरियात का ख्याल रखें. देन गवर्नेंस इन द लाइट ऑफ द कुरान, कुरान प्रोवाइड्स अ क्लियर फ्रेमवर्क फॉर गुड गवर्नेंस विद प्रिंसिपल दैट फोकस ऑन जस्टिस, अकाउंटेबिलिटी एंड द प्रोटेक्शन ऑफ द राइट्स. कुरान मजीद इस्लामी हुक्मरानों के लिए वाजी असूल देता है कि जिनमें इंसाफ होती है, इंसाफ होता है, जवाबदेही होती है, हकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया जाता है, और फंडामेंटल प्रिंसिपल है जो इंसाफ है. ये जो इंसाफ है इस्लामी हुक्मरानी का एक अहम असूल है, और कुरान इस बात के ऊपर एम्फसाइज करता है कि रहनुमाओं को सबके साथ बराबर सलूक करना चाहिए, तमाम अफराद के हकूक की हिफाजत करनी चाहिए, जिस तरह से सूरत माईदा में कहा गया है, ओ यू हैव हु हैव बिलीव्ड बी परसिस्टेंटली स्टैंडिंग फॉर अल्लाह विटनेस इन जस्टिस, डू नॉट लेट द हेटेड ऑफ द पीपल प्रिवेंट यू फ्रॉम बीइंग जस्ट. सो ये जो इंसाफ है यानी कि इसके जो बुनियादी असूल हैं वो इस बात के ऊपर यानी कि इस बात के ऊपर जोर देते हैं कि जो रहनुमा है वो सबके साथ यकसा सलूक करें. तो सूरत माईदा ये कहती है कि ईमान वालों, अल्लाह की खातिर इंसाफ पर मजबूती से कायम हो, और किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें इंसाफ से ना रोक पाए. तो ये जो तालीम है, ये जो आयत है, ये तालीम देती है कि रहनुमाओं को अपने ज़ाती एहसास को या अख्तलाफात के बावजूद अपने तमाम फैसलों में गैर जानबदाराना रहना चाहिए और मुनसफाना रहना चाहिए. Then accountability to Allah and the people. The Quran stresses that leaders are accountable to Allah for their actions. Quran ye kehta hai ke Allah Taala ke samne jo rehnuma hai wo apna maal ke liye jawab de honge. Surah Baqara mein ye Allah Taala kehte hain, Allah does not burden a soul beyond that it can bear. Allah Taala jo hai wo kisi nafs ke upar yani ki uski taqat se zyada uske upar bojh nahi dalta. To ye ayat ye batati hai ke जो रहनुमा हैं वो अपने अमाल के जिम्मेदार हैं, अल्लाह के सामने अपने फ़राइज की अंजाम दही के बारे में जवाबदेह होंगे, वो अवाम के सामने भी जवाबदेह होते हैं, और इनके फैसलों के अंदर शफाफियत को जो है वो ट्रांसपेरेंसी को यकीनी बनाना चाहिए. देन डिसीजन मेकिंग के अंदर यानी कि जो कंसल्टेशन है,
قرآن کے اندر جو مشاورت ہے فیصلہ سازی ہے اس کو بہت زیادہ اہمیت دی گئی ہے سورۃ الشورى میں یہ کہا گیا ہے کہ وہ لوگ جو اپنے رب کی یعنی پکار کے اوپر لبیک کہتے ہیں نماز قائم کرتے ہیں تو ان کا معاملہ جو ہے واپس کے مشورے سے ہوتا ہے So leaders must consult with experts, advisors and the community to make well-informed and fair decisions. رہنماؤں کو اپنے ایسے فیصلے کرنے سے پہلے جو ہے وہ ماہرین سے مشیروں سے معاشرے سے مشاورت کرنی چاہیے تاکہ دانشمندانہ اور منصفانہ فیصلے کیے جائیں Then governance in the right of sunnah تو سنت کی روشنی میں حکمرانی کیا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہمیں جو ہے وہ بہت ساری مثالیں دیتی ہے کہ حکمرانی کو روزمرہ کی زندگی میں کیسے لاگو کیا جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت ہر مسلمان رہنما کے لیے ایک موڈل ہے The leadership of the prophet peace be upon him آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم انصاف اور رحم دلی سے جو ہے وہ حکمرانی کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاف کو برقرار رکھا غریبوں اور کمزور لوگوں کا خیال رکھا اور اس بات کو یقینی بنایا کہ تمام لوگوں کے ساتھ عزت اور احترام کا سلوک کیا جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمرانی کے جو بنیادی پہلو تھے ان میں جسٹس تھا سو ہی اپلائیڈ اللہ ایکولی ٹو ایوری ون انکلوڈنگ ہم سیلف اینڈ ہز فیملی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قانون کا اطلاق ہر فرد پر ان کے خاندان کے اوپر بھی برابر کیا اس کے علاوہ جو مشاورت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اہم فیصلوں سے پہلے اپنے صحابہ کرام سے مشاورت کرتے تھے دین رحم دلی اور شفقت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر تھی یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم معاف کرنے والے تھے اور مہربان تھے اپنے مخالفین کے ساتھ بھی آپ مہربان تھے اس کے بعد ہم دیکھیں گے خلیفہ اپلیکیشن آف اسلامک گورننس تھے خلفہ کا جو اسلامی حکمرانی کا نفاذ ہے وہ کس طرح سے تھا تو پہلے چار خلیفہ تھے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان حضرت عمر اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فالو دی سنہ آف دی پروفیٹ ان دیئر گورننس دے اپ ہولڈ جسٹس اکاؤنٹیبلٹی اینڈ کنسلٹیشن شوئنگ دیٹ اسلامک گورننس از مینٹ ٹو سرو دی پیپل ود فیئرنس تو یہ جو پہلے چار خلفہ تھے انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق حکمرانی کی انہوں نے انصاف کو اکاؤنٹیبلٹی کو کنسلٹیشن کو اپنایا اور یہ دکھایا کہ اسلامی حکمرانی کا جو مقصد ہے عوام کی فلاح بہبود ہونی چاہیے انسان عوام کی بھلائی ہونی چاہیے اور معاشرے کے اندر انصاف کو برقرار رکھنا چاہیے دین گورننس ان دا لائٹ آف فقہ تو فقہ کی روشنی میں حکمرانی کیا ہے فقہ جو ہے وہ اسلامی حکمرانی کو نافذ کرنے کے لیے بڑی تفصیل کے ساتھ رہنمائی کرتا ہے اس میں قانون کے جو مختلف پہلو شامل ہوتے ہیں جن میں عوامی انتظام ہے یا اقتصادی نظم و نسق یا انصاف ہے یہ تمام چیزیں جو ہیں اس کے فقہ کے اندر موجود ہوتی ہیں اور فقہ اس حوالے سے رہنمائی کرتا ہے اور اسلامک لا کا کیا رول ہوتا ہے شریعت کا کیا کردار ہوتا ہے تو فقہ جو ہے وہ شریعت کے اوپر مبنی ہوتا ہے اسلامک لا کے اوپر مبنی ہوتا ہے جو ذاتی بھی اور عوامی زندگی کے لیے جو اصول اور ضوابط ہیں وہ دیتا ہے اور اس طرح سے حکمرانی کے اندر جو ان کا یعنی کہ اطلاق ہے شریعت کا اطلاق ہے وہ انصاف اور انسانی حقوق کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے ہوتا ہے تو اس طرح قصے میں شامل ہیں کرمنل جسٹس یعنی کہ سزائیں جو ہیں وہ ثبوت کے اوپر مبنی ہونی چاہیے منصفانہ ہونی چاہیے اور اس کے علاوہ جو اقتصادی انصاف ہے زکوٰۃ کو یعنی کہ اس کو ترویج دینی چاہیے اس کو ڈسٹریبیوٹ کرنا چاہیے دولت کی جو ہے منصفانہ تقسیم ہونی چاہیے اس کے علاوہ جو سول رائٹس ہیں وہ اس کے اندر یعنی شہری حقوق شامل ہیں جو اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ کیا جائے قانون کے سامنے مساوات کو یقینی بنایا جائے دین پبلک فائنینس اینڈ ریسورس مینجمنٹ تو جو فقہ ہے وہ اسلامی یعنی کہ جو یعنی کہ انسانی عظمت ہے یا حقوق کا تحفظ ہے اس حوالے سے اس کے اوپر یعنی کہ زور دیتا ہے جو عوامی مسائل ہیں ان کے منصفانہ انتظام کو یقینی بناتا ہے زکوٰۃ کی جو وصولی ہے وہ اس کے حوالے سے جو اور سود ہے اس طرح کی یعنی کہ اسلامی اقتصادی حکمرانی کے اندر یہ چیزیں اہم ہیں اور رہنماؤں کو یقینی بنانا چاہیے کہ دولت جو ہے وہ منصفانہ طور پر تقسیم ہو عوامی مسائل کو معاشرے کی فلاح بہبود کے لیے استعمال کیا جائے اس کے علاوہ جو ہے وہ رائٹس ہیں پروٹیکشن آف رائٹس اینڈ ہیومن ڈگنیٹی یعنی انسانی حقوق اور انسانی عظمت کا جو تحفظ ہے تو فقہ جو ہے انسانی عظمت کو حقوق کے تحفظ کے اوپر زور دیتا ہے ہر فرد کو جو ہے وہ انصاف اور اسلامتی ظلم سے آزادی کا حق حاصل ہے حکمرانی کو ان کے حقوق کا تحفظ یقینی بنانا ہوتا ہے اس بات کو یقینی بنانا ہوتا ہے کہ کس کے ساتھ نا انصافی نہ ہو
और इसके अगर हम इस्लामिक गवर्नेंस एप्लीकेशन की मॉडर्न टाइम्स के अंदर अगर हम जायजा लेते हैं तो जो इस्लामी हुक्मरानी है इसके जो असूल हैं वो कदीम तालीमात के ऊपर मबनी होने के बावजूद भी जदीद दौर में काबिल इतलाक हैं। बहुत से मुस्लिम अक्सरियती ममालिक इन असूलों को अपने सियासी निज़ाम में जो है वो नाफिज करने की कोशिश करते हैं। रवायात को जदीद हुक्मरानी के जो चैलेंजेस हैं उनके साथ बैलेंस करने की कोशिश की जाती है। सो चैलेंजेस इन अप्लाइंग इस्लामिक गवर्नेंस टुडे, कौन से चैलेंजेस का सामना है इन इस्लामी असूलों को यानी कि इम्प्लीमेंट करवाने में, लागू करवाने में? तो आज जो है वो इस्लामी हुक्मरानी के जो मुकम्मल दायराकार है उसको लागू करने में कुछ चैलेंजेस का सामना है, जिससे कि इस्लामी कवानीन है, सियासी निज़ाम है, इनके दरमियान जो करप्शन है, बैलेंस है, इससे निपटना ज़रूरी होता है। इंसाफ को, अकाउंटेबिलिटी को, मशावरत के जो बुनियादी असूल हैं वो आज भी हुक्मरानी के तरीकों की जो है वो रहनुमाई कर सकते हैं। सो इस्लामिक गवर्नेंस एंड डेमोक्रेसी, तो कई तरीकों से जो है वो कई लिहाज से इस्लामी हुक्मरानी में जो जमहूरी इकदार हैं उनकी जिस तरह से अकाउंटेबिलिटी है, कंसल्टेशन है, अवाम की फलाह बहबूद है, तो इनके साथ जो है वो मुताबकत रखते हैं और जमहूरियत को यानी कि इस तरह से यानी कि जमहूरियत के अंदर यानी कि ये तमाम रहनुमाई करते हैं, तमाम असूल बताते हैं और जिस तरह से जिस तरह रहनुमा फैसला करने से पहले जो है वो अपनी बरादरी से मशवरा करते हैं। तो इसके अलावा जो कुरान सुन्नत और फिकह की रोशनी के अंदर इस्लामी हुक्मरानी का तसव्वुर है और अवामी अमूर हैं उनको इंसाफ, उनको इंटीग्रिटी, उनको मुशर्रत फलाह बहबूद के साथ यानी कि मुनज़्ज़म किया जाना चाहिए, मुकम्मल फ्रेमवर्क माशरे के अंदर होना चाहिए। इन जो असूल हैं, जो प्रिंसिपल्स हैं जो इस्लाम की तरफ से दिए गए हैं इनके ऊपर इनको फॉलो करना चाहिए और इस्लाम जो हुक्मरान होते हैं, इस्लामी हुक्मरान, उनको अदल की बुनियाद के ऊपर फैसले करने चाहिए, उनको रहम दिल होना चाहिए, उनको माशरे की तमीर जिनके उनका मकसद जो है वो माशरे की तमीर करना होना चाहिए, हर फर्द के हकूक का तहफ़ किया जाना चाहिए। जो रहनुमा है वो अल्लाह और अवाम दोनों के सामने जवाबदेह होते हैं, तो इस तरह से जो है वो उनके अपने हुक्मरानी को इसी तरह से इस्लामी असूलों के मुताबिक जो है वो चलाना चाहिए। देन नेक्स्ट हमारा टॉपिक है गवर्नेंस स्ट्रक्चर इन इस्लाम, शरिया लेजिस्लेशन, सोर्सेज ऑफ इस्लामिक लॉ, इस्लामिक गवर्नेंस स्ट्रक्चर अराउंड प्रिंसिपल दैट एम्फसाइज जस्टिस, कंसल्टेशंस, एडहेरेंस टू डिवाइन लॉ। दिस स्ट्रक्चर इन्वॉल्व्स वेरियस मैकेनिज्म इंक्लूडिंग कंसल्टेशंस, लेजिस्लेटिव प्रोसेस, सोर्सेज ऑफ इस्लामिक लॉ। इस्लाम के अंदर जो हुकूमत का ढांचा है यानी कि उसमें जो मुशावरत है, कानून साजी है, इस्लामी कानून के क्या मौखज़ हैं, इस्लामी हुकूमत जो है वो इंसाफ को, मुशावरत को और इसके अलावा जो इस्लामी कानून है उनको फॉलो करने के ऊपर होनी चाहिए और उनको फॉलो करना चाहिए, इस तरह के असूलों के ऊपर उसको मबनी होना चाहिए जिसमें मशावरत जो शामिल होनी चाहिए कानून साजी के अमल के अंदर, इस्लामी कानून के जितने भी यानी कि उसको इम्प्लीमेंट करवाने के हवाले से जो भी अहम फैसले हों तो इसमें तमाम माशरे के लोगों को भी शामिल किया जाना चाहिए। तो इसके अंदर यानी कि जो इस्लामी हुकूमत के अंदर जो गवर्नेंस स्ट्रक्चर है उसको ऐसे तरीके से अवामी अमूर को मुनज़्ज़म करना चाहिए जो इस्लामी असूलों के मुताबिक हो, इसमें फैसले करने, कवानीन बनाने, मजहबी तालीमात को हुकूमत में जो शामिल करने का मेकानिज़म है वो होना चाहिए और इसके अलावा जो इस्लामिक गवर्नेंस के ऑब्जेक्टिव क्या होने चाहिए। इस्लामी हुकूमत का जो बुनियादी मकसद होता है वो ये होता है कि अवाम जो इंतज़ाम है वो ऐसे तरीके से किया जाए कि इंसाफ, शफाफियत और कम्युनिटी की यानी कि फलाह बहबूद के लिए हो। सो इस तरह से यानी कि ये जो सब कुरान और सुन्नत की तालीमात की बुनियाद पर हो सकता है यानी कुरान और सुन्नत की जो तालीमात हैं उनको फॉलो करके ये तमाम जस्टिस है, ट्रांसपेरेंसी है, तो ये माशरे के अंदर इसको इम्प्लीमेंट करवाया जा सकता है। देन कंसल्टेशन यानी कि इस्लामिक गवर्नेंस के अंदर मशावरत को यानी कि बड़ी अहमियत दी गई है और इट रेफर्स टू द प्रैक्टिस ऑफ सीकिंग एडवाइस एंड ओपिनियंस फ्रॉम अदर्स बिफोर मेकिंग डिसीजंस। इसका मतलब ये है कि फैसला करने से पहले दूसरों की राय और मशवरे हासिल किए जाएँ। देन कॉन्सेप्ट ऑफ जो है वो जो शूरा का कॉन्सेप्ट है यानी मशावरत का जो कॉन्सेप्ट है, तो शूरा जो है वो कुरान और सुन्नत में एक अहम तरीकाकार के तौर पर बयान किया गया, तो सूरत शूरा के अंदर भी ये जिक्र किया गया है। एंड दोज हु हैव रिस्पोंडेड टू देयर लॉर्ड एंड एस्टैब्लिश्ड प्रेयर एंड हुज अफेयर इज डिटरमाइंड बाय कंसल्टेशन अमंग देमसेल्फ, तो जो लोग अपने रब की दावत पर लबैक कहते हैं, नमाज कायम करते हैं, उनके अमूर मशावरत से चलते हैं। तो इस तरह से ये आयत इस बात पर जोर देती है कि फैसले मशावरत और इज्तिमाई फैसला साजी के जरिए किए जाने चाहिए। देन इम्प्लीमेंटेशन ऑफ शूरा,
In practice, shura involves advisors, experts, representatives from various segments of society. This ensures that decisions are well informed and reflect the diverse needs and opinions of the community. تو عملی طور پر جو شورا ہے اس میں مشیر ایکسپرٹ اور اس کے علاوہ مطلق جو سماجی طبقے سے تعلق رکھنے والے نمائندے ہیں ان کو شامل کیا جانا چاہیے تو یہ اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ فیصلے جو ہے وہ اچھے طریقے سے ہوں گے اور کمیونٹی کے جو ضروریات ہیں اور ان کی یعنی کہ اوپینینز ہیں ان کو یہ جو ہے وہ ظاہر کرتے ہیں تو لیگسلیشن ان اسلامی گورننس جو اسلامی حکومت کے اندر جو قانون سازی ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسے قوانین اور ضوابط بنائے جائیں جو اسلامی اصولوں کے مطابق ہوں اور یہ عمل جو ہے اسلامی قانون کے اندر یعنی کہ اس کو امپلیمنٹ کروانے کے حوالے سے رہنمائی کرتا ہے اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ تمام قوانین جو ہے وہ انصاف کے اوپر مبنی ہوں منصفانہ ہوں اکیٹیبل ہوں سو لیگسلیٹو پروسیس اسلامی لیگسلیشن از پرائمری کنسرنڈ ود امپلیمنٹنگ The divine guidelines provided in the Quran and Sunnah it involves interpreting these resources to address contemporary issues and needs. So, قانون سازی کا جو عمل ہے وہ اسلامی قانون سازی میں یعنی بنیادی طور پر جو قرآن اور سنت کی طرف سے جو ہمیں ہدایات ملی ہے ان ہدایات کو نافذ کرنا ہوتا ہے اور ان کی تشریح کرنی ہوتی ہے تاکہ جو موجودہ مسائل ہیں جو ضروریات ہیں ان کا حل نکالا جا سکے اور رولر کا حکمران کا کیا کردار ہوتا ہے اسلامی حکومت کے اندر حکمران یا قائد کا کردار اسلامی اصولوں کی بنیاد کے اوپر جو قوانین بنائے جاتے ہیں ان میں ہوتا ہے تاکہ ان کی جو اتھارٹی ہے اس کی یعنی کہ اس کو فالو کرنے میں اور جو شورا کے عمل ہیں اس کے تحت دوسروں سے جو مشاورت کرنے تک جو ہے وہ محدود ہوتی ہے سو اسلامک لا کے سورسز کیا ہیں اسلامی قانون ہے یا شریعت ہے تو مختلف بنیادی یعنی کہ ڈرائیوڈ ہے مختلف پرائمری سورسز سے سو یہ جو سورسز ہیں یہ فاؤنڈیشن پرووائڈ کرتے ہیں لیگسلیٹو کے لیے جوڈیشل ڈیسیجن کے لیے اسلامی گورننس کے اندر قرآن از دا پرائمری اینڈ موسٹ اتھارٹیٹیو سورس آف اسلامک لا اٹ پرووائڈز کمپریہنسو گائیڈ لائنز آن ویریس اسپیکٹس آف لائف انکلوڈنگ پرسنل کنڈکٹ فیملی میٹرز اینڈ سوشل جسٹس تو قرآن جو ہے وہ اسلامی قانون کا سب سے اہم ہے اور ذریعہ ہے جو زندگی کے مختلف پہلوؤں میں ذاتی کردار ہو چاہے خاندانی امور ہوں چاہے سماجی انصاف ہو ان تمام پہلوؤں کے اندر رہنمائی کرتا ہے قرآن جو ورسز ہیں قرآن آیات ہیں تو وہ قرآن کی جو آیات ہیں وہ قانونی اصولوں اور جو رولنگز ہیں وہ یعنی کہ نکالنے میں اپنا رول پلے کرتی ہیں استعمال ہوتی ہیں جس طرح سے سورت النساء ہے وہ انصاف اور امانہ داری کی اہمیت کے اوپر زور دیتی ہے اور اس کے علاوہ جو سنہ ہے یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اقوال ہیں افعال ہیں اور اپروولز ہیں ان کے اوپر مشتمل ہوتا ہے تو قرآن کی جو سنت ہوتی ہے وہ قرآن کی تکمیل کرتی ہے اسلامی اصولوں کو عملی طور پر یعنی کہ لاگو کرنے کی مثالیں فراہم کرتی ہے اور حدیث جو ہے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کہی گئی باتیں ہوتی ہیں عمل ہوتا ہے اور جو قرآن کی جو تعلیمات ہوتی ہیں اس کی وضاحت کرتی ہیں تفصیل فراہم کرتی ہیں تو یہ ایسے مسائل کے اوپر رہنمائی کرتے ہیں جو قرآن میں واضح طور پر نہیں آتے اور اس کے علاوہ جو اجماع ہے یعنی کنسنسس ہے اتفاق ہے تو اس میں جو اجماع ہے ریفرز ٹو دا کنسنسس آف اسلامک سکالرز آن سرٹن ایشوز اٹ از کنسیڈرڈ ا سورس آف لا وین سکالرز ایگری آن ا پرٹیکولر رولنگ بیسڈ آن قرآنک اینڈ حدیث ایویڈینس تو اجماع جو ہے اسلامی علماء کی کسی خاص مسئلے کے اوپر متفق ہونے کو کہتے ہیں یہ قانون کا ایک ماخذ سمجھا جاتا ہے جو علماء قرآن اور حدیث کی بنیاد پر جو ہے وہ کسی کے مخصوص رولنگ پر متفق ہوتے ہیں دین ہسٹوریکل کانٹیکسٹ اس کا کیا ہے اجماع جو ہے وہ تاریخی طور پر نئے مسائل کو حل کرنے اس کو طریقے جو حل نکالنے کے لیے ہوتا ہے پیچیدہ معاملات کو اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے جس طرح سے اسلامی جو قانون ہے وہ وقت کی تبدیلیوں کے مطابق یعنی کہ رہتا ہے اس طرح سے جو قیاس ہے یعنی انالوجیکل ریزننگ تو قیاس جو ہے وہ نئے مسائل کے لیے جو قانون رولنگز ہے وہ نکالنے میں رول پلے کرتا ہے قرآن جو سنت میں واضح طور پر یہ درج جو نہیں ہوتے تو یہ اسلامی اصولوں کو پھر جدید جو یعنی کہ مسائل ہیں وہ مسائل اس کے اندر آتے ہیں ان کو حل کرنے میں اپنا کردار ادا کرتا ہے میتھوڈولوجی قیاس از یوز ٹو ڈرا اینالوجیز بٹوین دا نیو سچویشنز اینڈ دوز دیٹ ہیو کلیئر رولنگز ان دا قرآن اور سنہ دس میتھڈ انشور دیٹ اسلامک لا ایوالوز ان ریسپونس ٹو نیو ڈیولپمنٹس وائل مینٹیننگ کنسسٹنسی ود اٹس کور پرنسپلز قیاس جو ہے وہ نئے حالات اور قرآن اور سنت میں واضح جو رولنگز ہیں ان کے درمیان جو ایک یعنی کہ سچویشنز ہوتی ہے یعنی کہ جو
تشبیہات ہوتی ہیں اس کو کھولنے کے لیے استعمال کیا ہوتا ہے کیا جاتا ہے یہ جو طریقہ ہے اسلامی قانون کو جدید ترقیات کے مطابق اپ ڈیٹ کرنے کو یقینی بناتا ہے جبکہ اس کی بنیادی اصول کے ساتھ بھی وہ جڑا رہتا ہے سو اس طرح سے جو جدید دور کے ساتھ جو بھی نئے مسائل آتے ہیں تو اسلامی جو قانون ہے وہ اسلامی طرز عمل ہے وہ اس کے ساتھ ان کو حل کیا جا سکتا ہے اور انٹیگریشن آف دا شورا اینڈ لیگسلیشن شورا اور قانون سازی کا جو ہے وہ کیا اس کی انٹیگریشنز ہیں تو جو شورا ہے وہ اس کو قانون سازی کے عمل کے اندر شامل کرنا اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ جو قوانین اور فیصلے ہیں وہ شفاف طریقے سے کیے جائیں گے کمیونٹی کی اجتماعی جو ہے وہ ان کی وزڈمز کو یہ ریفلیکٹ کرتے ہیں ظاہر کرتے ہیں دین کنسلٹیشن ان لا میکنگ قانون سازی کے اندر مشاورت جو مشاورت کو قانون سازی کے عمل کے اندر یعنی کہ شورا کو شامل کرنے سے ایسے قوانین بنائے جاتے ہیں جو زیادہ جامع ہوتے ہیں زیادہ یعنی کہ کمپریہنسو ہوتے ہیں عوام کی ضروریات کو اور اس کے جو یعنی کہ ان کے ویوز ہیں لوگوں کے وہ ان کی نمائندگی کرتے ہیں دین بیلنسنگ اتھارٹی اینڈ اکاؤنٹیبلٹی اسلامی حکومت کے اندر جو حکمرانی کی اتھارٹی ہے شورا ہے شریعت کے تحت وہ رسپانسیبل ہے اور اس کے جو جواب دہی کا میکانزم ہے اس کے درمیان جو ہے اس کو بیلنس کرنا ضروری ہوتا ہے تو گورننس جو اسٹرکچر ہے اس کے اندر شورا قانون سازی کا عمل اسلامی قانون اس طرح سے نافذ کیے جاتے ہیں عوامی امور کو انصاف شفافیت اور الہی جو رہنمائی ہے اس کے مطابق جو ہے وہ ڈھالنے کی کوشش کی جاتی ہے ان تمام فیکٹرز کو یعنی کہ جوڑنے کی کوشش کی جاتی ہے اسلامی حکومت اور جو منصفانہ اور اخلاقی نظام ہے وہ یعنی کہ کریٹ کرنے کی طرف توجہ دی جاتی ہے اور اس طرح سے جو پوری جو کمیونٹی کی فلاح بہبود کے لیے یعنی کہ جو اسلامی گورننس ہے وہ پھر اپنا رول پلے کرتی ہے اور نیکسٹ جو ہے ہمارا ٹاپک ہے گورننس انڈر پائس خلافت یعنی پچھلے خلافت کے تحت جو حکمرانی ہے سو پائس خلافت آلسو نون از راشدین خلافت ریفرز ٹو دا فرسٹ فور خلیفہ ہو سکسیڈڈ پروفیٹ محمد پیس بی اپون ہم حضرت ابو بکر حضرت عمر حضرت عثمان اینڈ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سو دس ایرا از آفن ہائی لائٹڈ فار اٹس ایگزیمپلری گورننس بیسڈ آن جسٹس ایکیوٹی اڈہیرنس ٹو اسلامک پرنسپلز سو دس پیریڈ از اے ماڈل فار اسلامک لیڈرشپ اینڈ ایڈمنسٹریشن جو پچھلی خلافت تھی یعنی خلافت راشدہ بھی اس کو کہا جاتا ہے تو اس کا تعلق جو ہے وہ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو آنے والے چار خلفاء تھے ان کے ساتھ ہے اور ان کی حکومت کو عموماً انصاف برابری اسلامی اصولوں پر عمل کرنے کی بنیاد کے اوپر بڑا مثالی ان کی حکومت کو سمجھا جاتا ہے انہوں نے اپنے دور جو ادوار تھے ان کے تو انہوں نے اسلامی قیادت کو انتظامیہ کے لیے بڑا یعنی کہ ایک ماڈل بنا دیا سو انٹروڈکشنز ٹو پوئس خلافت تو اس میں جو یعنی کہ اسلامی تاریخ ہے اس خلافت کا بہت اہم کردار ہے اس کے اندر جس میں حکومت کے نظام نے جو ہے اسلامی تعلیمات کے قریب سے پیروی کی یہ دو انصاف مشاورت اور عوامی جو فلاح بہبود کے لیے یعنی کے طور پر اس کو یاد رکھا جاتا ہے دین آبجیکٹیوز آف پوئس خلافت گورننس تو اس کے آبجیکٹیوز کیا تھے اس دور کے جو بنیادی مقاصد تھے وہ اسلامی اصولوں کو نافذ کرنا تھا انصاف کی فراہمی کمیونٹی کے فلاح بہبود کو یقینی بنانا تھا خلفاء کو مذہبی اور وقتی جو امور ہیں ان کے منتظمین کے طور پر جو ہے وہ ان کے اندر دیکھا جاتا تھا دین گورننس آف حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ان وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے خلیفہ تھے جو پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد اقتدار میں آئے تھے اور ان کی حکمرانی نے مستقبل کے خلفاء کے لیے بڑی ایگزامپل سیٹ کی دین اسٹیبلشنگ یونائٹی اتحاد قائم کرنا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں کی جماعت میں اتحاد برقرار رکھنے کے اوپر فوکس کیا خاص طور پر جو قبائلی اختلافات تھے ان تمام چیلنجز کے باوجود انہوں نے اتحاد قائم کیا سو ہی ورک ٹو کنسولیڈیٹ دا اسلامک اسٹیٹ انشور اٹس اسٹیبلٹی اسلامی ریاست کو مستحکم کرنے کے اندر اس کی سلامتی کو یقینی بنانے کی انہوں نے بھرپور کوشش کی دین ایڈمنسٹریشن اینڈ جسٹس He appointed honest and capable individuals to key positions emphasizing the importance of justice and accountability. Hazrat Abu Bakr رضی اللہ تعالیٰ عنہ administration was marked by simplicity and adherence to Islamic teachings. تو اس طرح سے جو ایماندار اور قابل افراد یعنی کہ تھے ان کو اہم عہدوں کے اوپر انہوں نے مقرر کیا جو قابل لوگ تھے انصاف اور جواب دہی کی اہمیت کے اوپر انہوں نے زور دیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی جو انتظامیہ تھی وہ سادہ تھی اسلامی تعلیمات کے اوپر عمل کرنے والی تھی دین گورننس آف حضرت عمر
رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا کیا کس طرح سے انہوں نے حکمرانی کی تو ان وجہ تھے اپنے مضبوط اور اصلاح پسند یعنی کہ قیادت کے حوالے سے مشہور تھے گورننس از آفن سیٹڈ فار ایمفسائز آن جسٹس اینڈ پبلک کیئر اور ان کے جو حکمرانی تھے انہوں نے انصاف کو عوامی فلاح بہبود کے اوپر یعنی کہ کام کیا تھا اور ایڈمنسٹریٹو ریفارمز یعنی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جو انتظامی اصلاحات تھیں ان میں کریشن آف ایڈمنسٹریٹو ڈویژنس تھی یعنی انتظامی تقسیم تھی انہوں نے سلطنت کو صوبوں میں تقسیم کیا تھا اور ہر صوبے کے لیے گورنر مقرر کیا تاکہ ان علاقوں کا جو انتظام ہے وہ مؤثر طریقے سے دیکھا جائے دین جوڈیشل ریفارمز عدلیہ کی انہوں نے اصلاحات کی انہوں نے ایک عدلیہ کا نظام قائم کیا جس میں ایک واضح طریقہ کار تھا یعنی ججوں کو انصاف کی ضمانت دینے کے لیے جو ہے وہ مقرر کیا گیا تھا دین سوشل ویلفیئر تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عوام کے فلاح بہبود کے اوپر زور دیا انہوں نے غریب لوگوں کو جو کوئی ضرورت مندوں کی مدد کی انہوں نے غریبوں اور کمزور جو لوگ تھے ان کی مدد کے لیے جو ریاستی پروگرامز بنائے اسپانسر پروگرامز سیٹ کیے دین پبلک سروسز انیشیٹیوز اس کے علاوہ جو یعنی کہ عوامی خدمات کے اندر نے اپنا رول پلے کیا یعنی اس طرح سے انیشیٹیو لیا جس طرح سے پبلک انفراسٹرکچر کے اندر جس طرح سے انہوں نے روڈز بنائے انہوں نے جو ہے وہ کینالز بنائی اور اس کے علاوہ جو ہے انہوں نے جو لوگوں کی معیار زندگی تھی اس کو بہتر بنانے کا ذمہ لیا دین اس کے بعد ہم جائزہ لیں جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو گورننس تھی تو حکمرانی تھی تو انہوں نے جو ہے اسلامی ریاست کو بڑی حد تک وہ وسعت دی قرآن کو ایک کتاب کی صورت میں جو ہے وہ انہوں نے جو ہے یعنی کہ مرتب کرنے کے لیے انہوں نے کام کیا اس کے علاوہ ایکسپینشن اینڈ ڈیولپمنٹ اور توسیع اور ترقی جو ان کے دور میں ہوئی تھی بڑے اہم علاقوں تک انہوں نے ترقی دی تھی اسلام کو اس کے علاوہ ملٹری کمپینز تھی یعنی انہوں نے کامیاب فوجی کمپینز کی قیادت کی تھی جس طرح سے اسلامی علاقے کے اندر اس کی وجہ سے اضافہ ہو گیا تھا پھر اکنامک ڈیولپمنٹ ان کے دور کی ہیں یعنی کہ انہوں نے تجارت اور بنیادی جو انفراسٹرکچر کے منصوبے تھے ان کو فروغ دیا تاکہ معیشت کو جو ہے وہ بہتر بنایا جا سکے اس کے علاوہ کمپائلیشن آف دا قرآن کی ترتیب دی یعنی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ایک نمایاں ایک واضح جو کاوش تھی وہ قرآن کو ایک معیاری یعنی کے طور پر ترتیب دینا تھی اور ان اسلامی تعلیمات کی جو وحدت تھی اس کو برقرار رکھنے کی کوشش کی دین گورننس آف علی ابن ابی طالب تو حضرت علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکمرانی کا دور تھا انہوں نے جو ہے اپنی خلافت کے اندر انصاف کو برقرار رکھنے کے اوپر کام کیا داخلی تنازعات کو حل کرنے کے حوالے سے انہوں نے جو یعنی کہ کوششیں کی دین ایمفسائز آن جسٹس سو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو حکمرانی تھی وہ انصاف اور برابری کے اوپر یعنی کہ انہوں نے زور دیا تھا جوڈیشل انڈیپینڈنس یعنی کہ لائے عدلیہ کی آزادی انہوں نے اپنے خلافت کے دور میں اس کو یقینی بنایا انہوں نے قانونی معاملات کے اندر جو غیر جانبداری اور دیانتداری کے لیے یعنی کہ وہ دیانتداری کے حوالے سے جانے جاتے تھے دین ایڈریسنگ انجسٹس تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے وہ ظلم کا مقابلہ کیا انہوں نے ظلم کو یعنی کہ روکا انہوں نے برابری کے اصولوں کے اوپر عمل کرنے کے لیے جو ہے وہ اصول بنائے دین انٹرنل چیلنجز اس کے علاوہ انہوں نے داخلی چیلنجز کو فیس کیا انہوں نے سیاسی افراتفری کو تنازعات جو اندرونی طور پر تھے اس طرح کے تنازعات کا سامنا کیا ان تمام مشکلات کے باوجود وہ انصاف اور برابری کے اصولوں کے اوپر جو ہے وہ پابند رہے دین کی پرنسپل دا گورننس ان دا وائس خلافت اور اس طرح سے جو یعنی اس حکمرانی اس خلافت کے اندر جو اہم پرنسپلز تھے جس طرح سے جسٹس اینڈ فیئرنیس ہے اس میں تمام خلفاء نے اپنے فیصلوں میں انتظامیہ میں انصاف کو برابری کو یقینی بنانے کے لیے کام کیا انہوں نے تمام افراد کے حقوق کی حفاظت کی ان کے شکایات کو غیر جانبداری سے سننے کی کوشش کی اس کے علاوہ مشاورت بھی یعنی کہ انہوں نے مشاورت کو بھی اہمیت کی جس طرح اسلام کے اندر کہا گیا خلفاء نے بڑے فیصلے کرنے سے پہلے جو ہے وہ اپنے ساتھیوں اور مشیروں سے مشاورت کی جو کہ کافی یعنی کہ مشاورت کے ان کے جو عزم ہے اس کو ظاہر کرتا ہے اس کے علاوہ اکاؤنٹیبلٹی ہے تو خلیفہ وار اکاؤنٹیبل ٹو بوتھ اللہ اینڈ دا پیپل دے وار ایکسپیکٹڈ ٹو سرو ود ہونیسٹی اینڈ انٹیگریٹی اینڈ دیئر ایکشنز وار سبجیکٹ ٹو سکیورٹی بائی دا کمیونٹی اس طرح سے جو خلفاء تھے اللہ اور لوگوں دونوں کے سامنے جواب دیتے ان سے ایمانداری دیانتداری کی توقع کی جاتی تھی ان کے اعمال جو ہے وہ کمیونٹی کی نگرانی کرتے تھے اس کے علاوہ جو پبلک ویلفیئر ہے یعنی کمیونٹی کی جو فلاح بہبود کو انہوں نے پرائورٹائز کیا انہوں نے خلفاء نے ضرورت مندوں کی مدد کی عوامی
जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बेहतर बनाने की कोशिश की, इसके अलावा जो सोशल जस्टिस है उसको सोसाइटी के अंदर प्रमोट करने की कोशिश की। सो इस तरह जो खिलाफत थी उनकी, तो उसमें जो मनन इस्लामी क़ियादत थी और इंतज़ामिया के हवाले से यानी कि उनकी जो गवर्नेंस है वो एक रोल मॉडल है, और इसमें इंसाफ, मशावरत, अवामी फलाह बहबूद के असूलों को उजागर किया गया, जो कि मुस्तकबिल की जो नस्लें थी उनके लिए भी एक यानी कि उनको एक यानी कि फ्यूचर जनरेशन के लिए एक लास्टिंग लेगेसी प्रोवाइड की। और इस तरह से जो यानी कि पिछले दौर के जो इस्लामी असूल थे उनके हुक्मरानी के अंदर उनको लागू करने के हवाले से बड़ी रहनुमाई मिलती है, जो कि एक फिर मुनसफाना और बराबरी वाला जो मुआशरा है इन तमाम असूलों के ऊपर अमल करके वो ये मुआशरा इस तरह का यानी कि कायम करने की कोशिश की जा सकती है और कायम किया जा सकता है।